السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ناظرین گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم اور احسان ہے کہ ہم پھر سے ایک مرتبہ آپ کے سامنے حاضر ہوئے اور اپنے موضوع کو مزید آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارا موضوع جو چل رہا ہے یا جس سلسلے میں ہم لوگ سن رہے ہیں، سنا رہے ہیں، وہ ہے ایذا رسانی، تکلیف کسی کو پہنچانا، اذیت دینا. یہ ایک جرم ہے، ایک گناہ ہے. اس سلسلے کی بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں. پچھلی نشستوں میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ عبادات کا معاملہ بھی اگر ہے تو اس میں بھی اگر کسی کو تکلیف پہنچتی ہے عبادت کے دوران، تو اس تکلیف سے لوگوں کو بچانا چاہیے. ایسی عبادتوں میں خیال رکھنا چاہیے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے. یہ اسلام کی تعلیم ہے کہ عبادت ہی کیوں نہ ہو، اس میں کسی کو اذیت نہیں پہنچنی چاہیے، کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے، کسی کے جذبات سے کھیلنا نہیں چاہیے، کسی پر ظلم نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ عبادت ہی کا معاملہ کیوں نہ ہو. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں. پچھلی نشستوں میں ہم نے آپ کے سامنے عبادت کی ایک بات کی تھی حج کے حوالے سے، کہ حج کے دوران بھی اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے، اذیت ہوتی ہے، تو وہاں بھی یہ رہنمائی کی گئی ہے، تنبیہ کی گئی ہے کہ اس سے بچنے کی کوشش کریں. اب آج ایک اور عبادت جس کو ہم صدقہ و خیرات کے نام سے جانتے ہیں، زکاة و عطیات کے نام سے جانتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، یہ ایک عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہے، اس مال کی زکاة نکالنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، صدقہ کرنا، یہ ایک بڑی عبادت ہے، بڑی عظیم عبادت ہے. اور یقین مانیے کہ جو زکاة نکالنے والے لوگ ہوتے ہیں، صدقہ خیرات کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یقیناً وہ مالدار ہوتے ہیں. اور مالداروں کی شریعت اسلامیہ میں، دین اسلام میں بڑی فضیلت ہے، ان مالداروں کی جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. کیسے؟ میں آپ کو چند باتیں اس سلسلے میں بتاؤں کہ آپ کو واقعہ یاد ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ کرام آئے. وہ صحابہ جو غریب تھے آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم غریب لوگ ہیں، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے وہ ساتھی، ہمارے وہ صحابہ جو مالدار ہیں، وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، یہاں تک تو معاملہ ٹھیک ہے، عبادتوں میں ہم لوگ یہاں برابر ہیں. لیکن اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسئلہ یہ ہے کہ وہ صحابہ جو مالدار ہیں، وہ ہم سے تھوڑا سا آگے بڑھ رہے ہیں. کس معاملے میں؟ کہ اللہ نے ان کو مال دیا ہے، تو مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، زکوٰۃ نکالتے ہیں، صدقات و خیرات کرتے ہیں، تو ان کے مال خرچ کرنے کی وجہ سے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگ ہم سے نیکیوں میں آگے بڑھ جا رہے ہیں. تو یہ پریشانی ہمیں لاحق ہے کہ ہم ان سے پیچھے ہو رہے ہیں نیکیوں میں، ہمیں کچھ بتائیے کہ ہم ان کی نیکیوں تک پہنچ جائیں، ہمیں کچھ ایسی چیز بتائیے کہ ہم اس پر عمل کریں اور ان کی نیکیوں کا مقابلہ کر سکیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے میرے صحابہ سنو، میں تمہیں کچھ اذکار بتاتا ہوں، وظائف بتاتا ہوں، تم اس کا اہتمام کرو گے تو صحابہ کرام جو مال خرچ کر کے اللہ کے راستے میں نیکی کما رہے ہیں، تم ان کی نیکیوں تک پہنچ سکتے ہو.
تم ایک کام کرو، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہ وہ کلمات ہیں جن کو تم روزانہ نماز کے بعد دہرایا کرو، بار بار اسے پڑھا کرو، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اسے اپنی زبان پر لایا کرو. صحابہ کرام خوشی خوشی گھر لوٹے، اس پر عمل شروع ہو گیا. صحابہ کرام نے عمل شروع کر دیا. اب آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے یہ خبر مالدار صحابہ تک یہ بات پہنچتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ وظائف بتائے، کچھ اذکار بتائے. تو وہ مالدار صحابہ تھے، وہ آلریڈی پہلے ہی سے غریب صحابہ سے نیکیوں میں آگے بڑھ رہے تھے. اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے بھی اذکار کرنا شروع کر دیا، وہ بھی سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر جیسے کلمات کو زبان سے ادا کرنے لگے. مالدار صحابہ بھی اس کا اہتمام کرنے لگے. غریب صحابہ کو جب پتا چلا کہ یہ مالدار صحابہ پھر ہم سے آگے بڑھ رہے ہیں، تو یہ پھر بھاگے بھاگے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا. کیا ہوا؟ کہ وہ مالدار صحابہ جو پہلے ہم سے نیکیوں میں آگے بڑھ رہے تھے، اپنے مال خرچ کرنے کی وجہ سے، زکوٰۃ دینے کی وجہ سے، صدقہ و خیرات کرنے کی وجہ سے، ان کے پاس مال ہے، مال کی وجہ سے وہ نیکیوں میں آگے بڑھ رہے تھے، پھر وہی معاملہ ہوا، وہ اذکار جو آپ نے ہمیں بتائے تھے وہ بھی کرنے لگے ہیں، وہ صحابہ کرام بھی اس کا اہتمام کرنے لگ گئے ہیں. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کیا کریں؟ پھر وہی معاملہ درپیش ہے. اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی اس بات کو جب سنا تو کہا، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. اے میرے صحابہ، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ جسے جتنا دینا چاہتا ہے دیتا ہے، عطا کرتا ہے. کیا پتہ چلا؟ پتہ یہ چلا کہ جس کے پاس مال ہے اس پر اللہ کا فضل ہے، اللہ کا یہ انعام ہے. مطلب ہر مالدار نہیں، جو مالدار ہوگا اسے تو حساب کتاب بھی دینا ہوگا، لیکن مالدار جو اپنے پیسوں کا غلط استعمال کرتے ہیں وہ مراد نہیں. وہ مالدار جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہیں، صدقہ و خیرات کرنے والے، زکوٰۃ نکالنے والے، تو مالداروں کی فضیلت ہے، مالداروں کا مقام ہے. اور ظاہر ہے اگر یہ مالدار نہ ہو تو مدرسے نہیں بنیں گے، مساجد کی تعمیر نہیں ہوگی، اور بیواؤں کا، بے سہاروں کا، مجبوروں کا معاملہ حل نہیں ہوگا. مالداروں کی وجہ سے، مالدار جب زکوٰۃ دیتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، تبھی تو لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں، لوگوں کی پریشانیاں دور ہوتی ہیں، لوگوں کی تکلیفیں دور ہوتی ہیں، اسی وقت ہوتی ہیں جب مالدار اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. تو مال کو خرچ کرنا چاہیے، مال اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے لوگوں کی اذیتیں، تکلیفیں دور ہوتی ہیں. ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو مال تو ملتا ہے لیکن مال اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے. اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے نہیں ہیں، بس مال کو جمع کر کے رکھتے ہیں. ایسے لوگوں کے بارے میں بہت ساری وعیدیں آئی ہیں. دیکھیں، ایک ہی حدیث میں دونوں باتیں بتائی گئی ہیں کہ ایک شخص جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے اس کی تعریف بھی ہے، اور جو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا اس کے لیے قباحت بھی ہے. کیا ہے؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر دن جب صبح ہوتی ہے تو دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. ایک فرشتہ اس شخص کے حق میں دعا کرتا ہے جو اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، مال کی زکوٰۃ نکالتا ہے. کہ بہت سارے غربا مساکین ہوتے ہیں، ان کو اذیتیں ہوتی ہیں، تکلیف ہوتی ہیں، مال نہیں ہوتا تو مال خرچ کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کی پریشانیاں دور ہوتی ہیں. تو مال خرچ کرنے کی وجہ سے لوگوں کی پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، تو ایسے شخص کے حق میں فرشتہ دعا کرتا ہے، اللہم اعطی منفقا خلفا. اے اللہ، تیرا یہ بندہ ہے جو تیرے راستے میں خرچ کرتا ہے، اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتا ہے، صدقہ و خیرات کرتا ہے، لوگوں کا تعاون کرتا ہے، لوگوں کی مدد کرتا ہے، لوگوں کی تکلیفوں کو دور کرتا ہے، اے اللہ اس کے مال میں مزید اضافہ فرما، اور دے اور دے اور دے. ہر دن فرشتہ دعا کرتا ہے. لیکن اس کے بالمقابل ایک اور شخص ایسا ہے جو اللہ کے راستے میں مال
خرچ نہیں کرتا، اس کی زکوٰۃ بھی نہیں نکالتا، صدقات و خیرات اور عطیات کا اہتمام نہیں کرتا ہے، تو دوسرا فرشتہ آسمان سے جو اترتا ہے وہ اس شخص کے حق میں بد دعا کرتے ہوئے کہتا ہے اللہم آتی ممسکن تلفا، اے اللہ یہ تیرا فلا بندہ ہے جو تیرے دیے ہوئے مال کو روک کر رکھا رہتا ہے، جمع کرتا ہے اور تیرے مال کی زکوٰۃ نہیں نکالتا ہے، صدقات و خیرات نہیں کرتا ہے، تو اے اللہ اس کے مال کو تباہ کر دے، برباد کر دے۔ ناظرین اندازہ لگائیں کہ مال جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس مال کی زکوٰۃ نکالنے سے، صدقات و خیرات کرنے سے لوگوں کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں، لوگوں کی پریشانیاں تکلیفیں دور ہوتی ہیں۔ مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے، اس کی بڑی اہمیت آئی ہے، بڑی فضیلت آئی ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ آپ اپنے پاس مال کو جمع رہنے نہیں دیتے تھے، آپ کے پاس جب بھی مال آتا تھا آپ فوراً اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کبھی زکوٰۃ نہیں نکالی ہے۔ کیوں نہیں نکالی زکوٰۃ؟ کیونکہ کبھی مال آپ کے پاس اتنا جمع ہی نہیں ہوا، سال بھر نصاب تک اگر پہنچتا بھی تھا تو آپ اس کو فوراً نکال دیا کرتے تھے، پورا مال کبھی ایک سال تک آپ کے پاس جمع نہیں رہا کہ آپ کو زکوٰۃ نکالنی پڑے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ تو جب مال آتا تھا جیسے آتا تھا فوراً اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ کیا ہوا، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد صفوں کو چیرتے ہوئے سیدھا باہر نکل گئے۔ صحابہ اکرام کو حیرت ہوئی، تعجب ہوا کہ ایسا کیوں کیا آپ نے، تو بعد میں جب تو بتایا کہ میں جب نماز پڑھا رہا تھا تو حالت نماز میں میرے ذہن میں بات یہ آئی کہ میرے گھر میں کہیں سے سونے کی ایک ڈلی آئی تھی، سونے کا کچھ ٹکڑا موجود تھا اور میں نے اسے صدقہ نہیں کیا تھا، تو میں نے سوچا اگر وہ میرے گھر میں موجود رہا، سونے کی وہ ڈلی، سونے کا وہ ٹکڑا اگر میرے گھر میں موجود رہا، میں اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کر سکا، تو اگر اسی حالت میں میری موت ہو گئی تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ اس لیے میں نے سوچا یہ کہ پہلے گھر جا کر اسے صدقہ کر دوں، تو لہٰذا جب مجھے یاد آیا تو نماز کے فوراً بعد ہی میں فوراً گھر گیا تاکہ اسے صدقہ کرنے کا حکم دے دوں، تب جا کر مجھے سکون ہوا جب میں نے انہیں گھر میں جا کر حکم دے دیا کہ اسے صدقہ کر دیا جائے۔ تو دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا تھا کہ صفوں کو چیرتے ہوئے پھلانگتے ہوئے فوراً کہ گھر میں سونے کا ٹکڑا موجود ہے اسے صدقہ کر دیا جانا چاہیے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ناظرین، دوستو اور ساتھیوں، کہ مال جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہوتا ہے، ایک عطیہ ہوتا ہے، مالداروں کی بڑی فضیلت آئی ہے، لیکن وہ مالدار جن کی فضیلت آئی ہے وہ لوگ ہیں جو اللہ کے راستے میں مال کو خرچ کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں دیتے ہیں، لوگوں کی تکلیفوں کو دور کرتے ہیں، لوگوں کو پریشان ہونے نہیں دیتے، ایسے لوگوں کی فضیلتیں ہیں۔ اس لیے اس کی بڑی اہمیت شریعت اسلامیہ میں آئی ہے، دین اسلام میں آئی ہے، ہم بارہا سنتے رہتے ہیں۔ ناظرین یہاں پر غور کریں آپ کہ ضروری نہیں ہے کہ لوگوں کی اذیتوں کو، تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے مالداری اللہ کے راستے میں خرچ کریں۔ اگر ایک ایسا آدمی ہے جو مڈل کلاس کا ہے، کم کماتا ہے، اپنی ضروریات کو پوری کر لے جاتا ہے، پھر بھی کچھ پیسے اگر وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو یقیناً وہی بڑا باکمال، اس کی بھی فضیلت آئی ہے۔ جیسے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اتقوا النار ولو بشق تمرہ، کہ اے لوگوں اپنے آپ کو نار جہنم سے بچاؤ اگرچہ کھجور کے ایک ٹکڑے کے ذریعے ہی کیوں نہ ہو۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ کھجور کا ایک ٹکڑا، ایک کھجور کتنی قیمت کا ہوتا ہے اندازہ لگا سکتے ہیں آپ لوگ؟ معمولی کھجور اور ایک کھجور کا ٹکڑا یعنی آدھا ٹکڑا، اگر وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو تو کیا فائدہ ہوگا اس کا؟ وہ کھجور کا ایک ٹکڑا، وہ ایک صدقہ، کھجور کے ٹکڑے کا صدقہ، وہ تم کو نار جہنم سے بچا سکتا ہے۔ یعنی کل قیامت کے دن جب نفسی کا عالم ہوگا، لوگ پریشان ہوں گے، ایک ایک نیکی کو ترس رہے ہوں گے، وہاں پر یہ کھجور کا ایک ٹکڑا جو آپ نے دنیا میں صدقہ کیا تھا وہ آپ کو نار جہنم سے بچا سکتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے وہ آدھے کھجور کا ٹکڑا کسی کی تکلیف کو دور کیا ہوگا، کسی کی پریشانی کو دور کیا ہوگا۔ دکھنے میں تو لگتا ہے کہ چھوٹی سی چیز ہے، چھوٹا سا صدقہ ہے، چھوٹی سی چیز اللہ کے راستے میں دی گئی ہے، اس کی کیا ویلو ہے، کیا اہمیت ہے، لیکن نہیں، نارے جہنم سے بچا سکتا ہے۔
اس طرح شریعت نے ابھارا ہے، اس طرح اسلام نے ابھارا ہے کار خیر پر۔ اسی طریقے سے وہ حدیث مشہور جو ہم اور آپ اکثر سنتے رہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص جب اللہ کے راستے میں ایک کھجور صدقہ کرتا ہے، ایک کھجور اللہ کے راستے میں دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فَأَخَذَهُ بِيَمِينِ، اس کھجور کے ٹکڑے کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے، فَيُرَبِّي، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کھجور کے ٹکڑے کو لے کر کے، اس صدقے کو لے کر کے اللہ تعالیٰ اسے بڑھاتا ہے، اسے پالتا ہے، اسے بہت اونچا کرتا ہے اللہ تعالیٰ، اسے کھجور کے صدقے کو اللہ اتنا بڑھاتا ہے، پالتا ہے۔ مثال دی، کما یربی احدکم فلوہ، جیسے کہ تم میں سے کوئی شخص اپنی کسی اونٹنی کے بچے کو پالتا ہے، بڑھاتا ہے، بڑا کرتا ہے، ویسے ہی اللہ تعالیٰ تمہارے ایک کھجور کے صدقے کو بڑھاتا ہے، پالتا ہے، پرورش کرتا ہے، آگے بڑھاتا ہے، اور بڑھاتے بڑھاتے اس کی شکل کیا ہو جاتی ہے، اندازہ لگائیں آپ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں وہ ایک کھجور کا صدقہ اللہ تبارک و تعالی اسے اتنا بڑھاتا ہے، اتنا بڑھاتا ہے، اتنا پھیلاتا ہے، اتنا پھیلاتا ہے، حتی تکون مثل الجبل، یہاں تک کہ وہ ایک کھجور کا صدقہ ایک پہاڑ بن جاتا ہے، پہاڑ کی شکل اختیار کر جاتا ہے۔ کل قیامت کے دن بندہ کہے گا، اے اللہ میں نے دنیا میں کبھی اتنی نیکی نہیں کی تھی، اے اللہ میں نے دنیا میں کبھی پہاڑ بھر کر نیکی نہیں کی، میرے حصے میں کہاں سے اتنی نیکی آ گئی ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہے گا، اے بندے، تو نے جو دنیا میں میرے لیے ایک کھجور صدقہ کیا تھا، اسی ایک کھجور کو میں نے بڑھایا ہے، اور یہ بڑھتے بڑھتے آج پہاڑ کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ تو دوستو اور ساتھیو، اس سے اندازہ لگاؤ کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی بات آئے تو پیچھے نہیں ہٹنا، کیونکہ ایک کھجور کی نیکی سبحان اللہ کہاں تک بن جا کیا شکل اختیار کر جاتی ہے، پہاڑ کی شکل اختیار کر جاتی ہے۔ اس حدیث سے یہ بھی بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس خرچ کرنے کے سلسلے میں معیار مقدار نہیں ہے، مقدار معیار نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے پاس، معیار تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کے پاس کہ اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ بندہ کس جذبے سے دے رہا ہے، کس نیت سے دے رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ بندہ زیادہ رقم دے اور دکھا کر دے، بلکہ اللہ دیکھنا یہ چاہتا ہے کہ اخلاص سے دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا ہے۔ تو دوستو اور ساتھیو، نوجوانوں، ماں اور بہنوں، سارے ناظرین، غور کریں آپ کہ یہ جو مال ہوتا ہے، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو یا کم ہو یا زیادہ ہو، مال کی جو بھی شکلیں ہوتی ہیں، اگر کسی کی تکلیف دور ہوتی ہے، کسی کی پریشانی دور ہوتی ہے، تو اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے، صدقہ کرنا چاہیے۔ لیکن مسئلہ یہاں پر یہی ہوتا ہے کہ آج ہم لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو لوگوں کی ضرورتوں کا خیال نہیں رکھتے، تو ہم کہنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ مال جب اللہ کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے تو اس سے لوگوں کی اذیتیں، لوگوں کی تکلیفیں دور ہوتی ہیں۔ یہی نہیں، اگر آپ صحابہ کرام کی مثالیں دیکھیں گے، صحابہ کرام کی زندگیوں کو دیکھیں گے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے صحابہ نے اللہ کے راستے میں کیا کچھ نہیں خرچ کیا، جب جب انہیں موقع ملا تب تب وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے چلے گئے، خرچ کرتے چلے گئے۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہے، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ایسے بہت سارے صحابہ ہیں جنہوں نے اللہ کے راستے میں خرچ کر کے دنیا والوں کے سامنے یہ مثال قائم کی ہے کہ دوسروں کو کھلانے کے لیے، دوسروں کو پلانے کے لیے، دوسروں کی ضرورتوں کو پوری کرنے کے لیے، دوسروں کو تکلیف سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالنا پسند کر لیا، لیکن دوسروں کی تکلیف کو برداشت نہیں کیا، بلکہ کوشش کی کہ ان کی پریشانی کسی بھی طریقے سے ختم ہو جائے۔ یا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
اتنا خرچ کرتے اللہ کے راستے میں، اتنا دیتے اتنا دیتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا پڑا، اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں تو بھی راضی ہو جا، اے اللہ میں عثمان سے خوش ہوں تو بھی خوش ہو جا، اتنا دیا جیس العشرہ کے موقع پر اللہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ یہاں تک اعلان ہوا کہ اے عثمان آج کے بعد تم جو بھی کرو سب تمہارے لیے معاف۔ اللہ ایک ایک مثال اگر دے تو ہمارا وقت اسی میں چلا جائے گا، لیکن ہم کو مثال زیادہ دینی نہیں ہے، ہم صرف بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ بھی ایک بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے، ہم سب کو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، کیونکہ اس کے ذریعے لوگوں کی پریشانیاں تکلیفیں دور ہوتی ہیں، ہے نا؟ تو اس لحاظ سے ہم سب کو اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اب مجھے اس کے ساتھ ہی ساتھ، چونکہ یہ بھی ایک عبادت ہے، مال آدمی خرچ کرنے والا ہے، مال آدمی دینے والا ہے۔ ابھی تک تو بات یہ ہوئی کہ مال خرچ کرنے کی وجہ سے لوگوں کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں، مال خرچ کرنا چاہیے، اس کی فضیلت ہے، یہ ہم نے بتایا آپ کے سامنے۔ اب یہاں پر ایک دوسرا نقطہ ہم واضح کرنے جا رہے ہیں اور یہ سمجھانے جا رہے ہیں، بتانے جا رہے ہیں کہ اگر ایک آدمی مال دینے والا ہے، اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے والا ہے، تو دوران صدقہ، دوران زکوٰۃ، زکوٰۃ نکالتے وقت یا زکوٰۃ نکالنے کے دوران کیا اذیت پہنچ سکتی ہے؟ اگر پہنچ سکتی ہے، تکلیف پہنچ سکتی ہے، تو کیسے؟ زکوٰۃ اور صدقات میں تکلیف کیسے پہنچتی ہے نکالنے کے دوران؟ جیسے کہ یہ تکلیف ہوتی ہے، یہ ایذا کی شکل ہوتی ہے کہ آدمی کیا کرتا ہے، زکوٰۃ نکالنے والا جب زکوٰۃ نکالنے کی باری آتی ہے تو کیا کرتا ہے، لوگوں کو گھٹیا اور خراب مال دیتا ہے۔ ایک آدمی سوچتا ہے زکوٰۃ تو دینا ہی ہے بھائی، اب یہ فرض ہے، مال کو پاک کرنا ہے، زکوٰۃ نکالنا ہی ہے، جب زکوٰۃ نکالنے کی باری آتی ہے تو وہ کیا کرتا ہے، لوگوں کو خراب مال دیتا ہے، ردی مال دیتا ہے، ہے نا؟ اور خراب اور گھٹیا مال دے کر سمجھتا ہے میں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے۔ تو یہ ایذا پہنچانے کی ایک شکل ہے، تکلیف دینے کی ایک شکل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری چیزوں سے منع فرمایا ہے، اور خود اللہ تبارک و تعالی نے کیا کہا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہو تو کیا خرچ کرنا، اللہ کے راستے میں دینا ہو تو کیا دینا، کہا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کے اعلیٰ مقام پر اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے ہو جب تک کہ تم اللہ کے راستے میں اپنی محبوب اور پسندیدہ چیز کو نہ خرچ کرو، جب تک تم وہ چیز جو تمہیں بہت پسند ہے، بہت محبوب ہے، وہ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرو گے تب تک تم نیکی کے اعلیٰ مقام تک نہیں پہنچ سکتے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ زکوٰۃ اور صدقہ دیتے وقت آدمی کیا کرتا ہے، تھرڈ کلاس کا مال دیتا ہے، گھٹیا خراب دیتا ہے، تو اس سے شریعت نے منع کیا ہے، بلکہ اچھا مال دینا چاہیے۔ ناظرین وقت ختم ہو چکا ہے، لیکن یہ جو مسئلہ ہم نے چھیڑا ہے یہ بات باقی ہے، انشاءاللہ انتظار کریں، اگلی نشست میں ہم یہیں سے بات شروع کریں گے تاکہ بات پوری طرح واضح ہو جائے۔ بس یہ ذہن میں رکھیں کہ زکوٰۃ اور صدقات بھی ایک ایسی عبادت ہیں، اس میں بھی ایذا کی صورتیں پائی جاتی ہیں، تکلیف پہنچانے کی شکلیں پائی جاتی ہیں، ان شکلوں پر ہم بات کر رہے ہیں، جس کی پہلی شکل کی ابتدا ہم نے آپ کے سامنے کی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو باتیں کہی جا رہی ہیں، جا رہی، اللہ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جب تک ہمیں دنیا میں رکھنا، عزت کے ساتھ رکھنا، ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔